جیت گئے سدا یہ دیتا ہے سجدہ حسین جیت گئے سنا کی نوک میں جیسے ہی سر بلند ہوا عجیب شان سے مقتل میں مصطفیٰ نے کہا وہ دیکھو فاطمہ زہرا حسین جیت گئے حسین جیت گئے حسین جیت گئے ذرا یہ دیتا ہے سجدہ سجدے کو انسانیت کا سجدہ ہے حسین ایسا ہے حسین ایسا ہے حسین ایسا ہے تمہیں یہ موقع دیا ہم نے حشر تک جاؤ خطیب ایسا کوئی ہے تو ڈھونڈ کے لاؤ جو آ کے منبر نو کے سنا پہ بولا حسین ایسا ہے اور گواہ
گے تمہیں خود یہ آسمان و زمین گواہی دیں گے تمہیں خود یہ آسمان و زمین قسم خدا کی کوئی ایسا بادشاہ ہی نہیں بہشت چھوڑ کے ٹوٹے دلوں میں رہتا ہے حسین حسین ایسا ہے حسین ایسا ہے گواہی دیں گے تمہیں خود یہ آسمان و زمین قسم خدا کی کوئی ایسا بادشاہ ہی نہیں بہشت چھوڑ کے ٹوٹے دلوں میں رہتا ہے حسین ایسا ہے حسین ایسا ہے حسین ایسا ہے زندہ ہے کربلا زندہ ہے کربلا زندہ ہے کربلا زندہ ہے کربلا راہ خدا پہ منزل مقصود ہے حسین اظہار نور عظمت معبود ہے حسین اپنی جگہ پہ شاہد و مشہود ہے حسین اور غائب زمین پہ آج بھی موجود ہے حسین کمزور دل ہمارے تھے قوت ملی ہمیں ممبر ملا زمانے میں شہرت ملی ہمیں اور ذکر غم حسین سے عزت ملی ہمیں ایک بات میں بتا دوں جو تم کو پتا نہیں ایک بات میں بتا دوں جو تم کو پتا نہیں ہم لوگ کچھ نہیں ہے دل میں جو یہ گھر ہے وہ گھر کربلا کا ہے جاری ابھی زمین پہ سفر کربلا کا ہے آواز حق بلند ہوئی ہر جفا کے بعد ظالم پنپ سکا نہ کبھی کربلا کے بعد زندہ ہے کربلا زندہ ہے کربلا اور کربو بلا شاہی کا سام پھوٹ گیا صورت ہوا ڈالے بنو امیہ نے جتنے بھی تھے نقاب پر وہ بنا نے کر دیا ان سب کو بے حجاب سب کو پتا بتا دیا ظلم شدید کا سب کو پتا بتا دیا ظلم شدید کا انکھوں کو بھی دکھا دیا سنبھالی ہے کربلا چادر میں آنسوؤں کے سنبھالی ہے کربلا حاصل کرام پہلے اس کے عادل کرام پر پیش کرو چادر میں آنسوؤں کے سنبھالی ہے کربلا نوکے مجا پہ مانے اٹھا لی ہے کربلا دیکھ کر دعائیں دل سے بچا لی ہے کربلا اور زہرا نے اپنی گود میں پالی ہے کربلا جب دہر میں کہیں بھی نکلتی ہے کربلا جب دہر میں کہیں بھی نکلتی ہے کربلا اصغر کا ہاتھ تھام کے چلتی ہے کربلا زندہ ہے کربلا زندہ ہے کربلا اور خطہ پیش کروں شاعر نے کہا یقیناً شامل صحابہ ہیں کل ایک بہت کلام ہے
زندہ ہے کربلا ہے خاک منہ تراب بکھرتی نہیں ہے یہ ہے خاک منہ تراب بکھرتی نہیں ہے یہ فرعون اس سے ڈرتے ہیں ڈرتی نہیں ہے یہ بیعت کبھی یزید کی کرتی نہیں ہے یہ اور خون حسین اس میں ہے مرتی نہیں ہے یہ دیکھو قمر نجات دہندہ ہے کربلا دیکھو قمر نجات دہندہ ہے کربلا سب لوگ مر بھی جائیں تو زندہ ہے کربلا زندہ ہے کربلا زندہ ہے کربلا کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے تین چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے ایک ہے تعلیم تعلیم یافتہ معاشرہ ایک ہے صحت اور ایک تعلیم ایک صحت اور ایک روٹی یہ تین چیزوں کا ہونا کسی بھی ملک کے لیے اس کی ترقی کے لیے بہت ضروری ہے دیکھیے گا مولا حسین نے کیا کر دیا ان تینوں چیزوں کے ساتھ زندہ ہے کربلا زندہ ہے کربلا تعلیم صحت اور روٹی اہم رکھیے فرش عذاب پہ ہوتا ہے مجلس کا اہتمام فرش عذاب پہ ہوتا ہے مجلس کا اہتمام تدریس اور علم مسلسل کا ہے یہ کام پانی کی ہے سبیل تبرک کا انتظام اور خاک شفا نے کر دیا ہر ایک مرض تمام